حسن المصطفیٰ بھائی کا کہ جنہوں نے اس خوبصورت محفل میں مجھے ایک دفعہ پھر حاضری کا موقع عطا فرمایا. اللہ تعالی ہم سب کا یہاں مل بیٹھنا اور اس در سے فیض حاصل کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. رات کا بالکل آخری پہر ہے اور یہ تہجد کا وقت فجر کے وقت میں ڈھلنے والا ہے. اس وقت رب کی بارگاہ میں صدا کرنی ہے, حضور کی بارگاہ میں درود پڑھ کے رب کو منانے کی کوشش کرنی ہے. کوئی لب بھی خاموش نہ رہے, ذرا اونچی آواز سے جتنا سینے میں زور ہے دم ہے آج آقا کی بارگاہ میں ذرا فدا کر کے اونچی آواز سے پڑھنا ہے. پڑھیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. لجپال جدا رکھوالا, لجپال جدا دو ہاتھوں کو بلند کر کے لجپال جدا, او لجپال جدا رکھوالا اے اون کون بٹھا بڑ والا اے. لجپال جدا رکھوالا اے اون کون بٹھا بڑ والا اے. ساڈی اس سونے ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا سویرا ہے. جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا سویرا ہے. لوکی کہندے نے کہ اس دربار شریف تے ہر ویلے نور دی برسات کیویں برسدی ہے. میں کہنا کہ اتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا سویرا ہے. جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا سویرا ہے. وچ قبر دے آقا آکھن گے, وچ قبر دے آقا آکھن گے اینو چھڈ دے اوے مخمور مد بری اس صورت تو میں جانا کا جانا کا کہ جان دے جوانا کا. سچ آنکھ تیرا دیم شانا کا, سچ آنکھ تیرا دیم شانا کا جس شان تو شانا سب بڑیا. اللہ حضور کی آمد کا جشن منانے آئے ہیں,
मनाने आए हैं ना, आका की आमद का महीना भी है और मेरे लासानी सरकार के उसकी आज रात भी है। तो जो जो खुश बैठा है, जड़ा जड़ा बंदा खुश बैठा है, दोनों हाथों बुलंद करेगा। पीर साहब का बड़ा ही फेवरेट कलाम पेश कर रहे हैं, जिन्हों मजा आएगा सुन के, हाथों बुलंद करके कहेगा, शान बखरा जाड़िया
جو پیر صاحب سے فیض حاصل کرنے آیا ہے اب اس کا ہاتھ نیچے نہ رہے, کیونکہ مرنا میں نے بھی ہے, مرنا آپ نے بھی ہے, دنیا سے جانا ہے. لیکن جو آج لاسانی سرکار کے عرس پہ آیا ہے, قبر وچ وچ نا سوالا داتیاں ایک جواب, ہاتھ اٹھا کے بولنا ہے, میں تے منگتا ایسا کلام کہ جو الحمدللہ ہر سال میں اس خوبصورت بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, اور ہمارے چند ویر سرکار بڑی محبت سے اس کلام کو سنتے ہیں. تو میں آج بھی آپ کی سماعتوں سے گوش گزار ہونے کی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آج بھی آپ یہ کلام سنیں اور دعائیں عطا فرمائیں. اور ہر بندہ یہاں پہ اس در پہ حاضر ہو کے آقا کی بارگاہ میں یہی کہہ رہا ہے کہ میں گدا توں بادشاہ بھر دے یا اللہ نور کا, میں گدا توں بادشاہ بھر دے یا اللہ نور کا, نور دل کو نا تیرا دے نور کا. اللہ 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 سب کا طیبہ میں ہوئی بٹھتا ہے باڑا نور کا, سب کا لینے نور کا آیا چاہ
नारा लगाऊंगा, देखूंगा कौन ऐसा है जो दोनों हाथ उठा के हक्के की सदा बुलंद करता है। बादी बादी बस्ती बस्ती दीवानों का नारा, सबकी आवाज
آواز نہیں آئی، سب کی آواز نہیں ہے، سب بولیں گے وادی وادی بستی بستی دیوانوں کا نارا قربان جاؤں لسانی سرکار کے مریدین اور چاہنے والوں پہ، میرے چند پیر سرکار سے پیار کرنے والوں پہ، میرے حضور کے وفاداروں پہ، کہ جتنی گہری نسبت میرے آقا سے اور آقا کے وفاداروں سے آپ کو ہے، آپ اتنے ہی مان سے پوری دنیا میں گنگا کی چوٹ پہ کہتے ہیں، دونوں ہاتھ اٹھانے ہیں، جس کا دل کرے وہ اونچی آواز سے کہے، اتنا اونچا کہے کہ کم از کم ان کانوں تک یا پیر جی کے ان کانوں تک آواز تو جائے، میں لجپالا لڑ لگیا سدا میرے پلے بھرے
منترے رے دے دعا منگیا کرو سنگیو سرکار راضی ہو جائیں دونوں ہاتھ اٹھا کے نیازی حسن مصطفیٰ صاحبزادہ صاحب کا چہرہ دیکھو، اگر بات
आपके भेजे में समझ ना आए तो हाथों को ऐसे जोर से बांध के रखना। लेकिन अगर आप कहें कि अहमद रजा कादरी ने दरबार शरीफ पे आके हक कहा है तो दोनों हाथ उठा के कहना सोना लगता है।